چلو حسین کا نانا آئے جنت کا دروازہ کھول کے ہر نبی آئے جنت کا دروازہ کھول کے جو انہوں کا مقصد ہے دنیا سے تبلیغ کوئی ایک بندہ رائے راست سے آ گیا اس واسطے جنت کا دروازہ کھلو حسین دے نانا آئے جنت کا دروازہ کھول کے لیکن جب واپس گئے ہور کھول دیتے باقی نبی جگہ گئے انہوں نے دروازہ بند کیتے کیوں کیتا نہیں جو نجات اتنے دے نزدیک نہیں روزانہ پیغمبر گزرن اے کوڑا سٹے میں نے یا رسول اللہ کیا مکے دی اور گلی کوئی نہیں چاچا بشیر تو سر رستہ بدل جاؤ پیغمبر فرمائے نے تھن نہیں پتہ رستہ وہ بدل دے جڑا ہاتھ تے نہ ہوے میں آکھیا میں اسی ہدایت کا نا ایک دیوار رسول خدا گزرے نظر نہیں گئی سچے دیکھے عالمین دی رحمت خطے دیکھے جدا نظر نہیں آئی لوگوں کو بجے کافرا مائی کی تے انہاں کہ یا رسول اللہ وہ بیمار ہے ہن مجھے سمے رحمت دے گھر والے پاس تور پے گھر والے پاس تور پے جی میں جو بستر بیماری تے گئی رسول خدا تصدیق کی تھی جدا دید کی تھی تڑپ گئی ادی وہ اللہ پہ جس میں روزانہ پورا سپے دی ہے میں تے ظلم کرے جی میں قتل کرے جی میں اگے یا رسول اللہ کافر مارنا ثواب ہے کافر مائی تلوار دنیا وچ کڈو کافر دا سر کر تو جڑا کر پیغمبر فرمایا تے تھن کہے دسے جو حسین دا نام ہے دا کافر مارنا مقصد ہے فرمایا میرا کافر مارنا مقصد نہیں میرا کفر مارنا مقصد ہے اگے اللہ قرآن ہی پیا دے ہم نے تمہاری طرف گل ساری قرآن دی گئی ایسے رسول بھیجا جیسے فرعون کی طرف موسیٰ میں اس کا مجلس سمجھنا اللہ شاہ والی مجلس نہیں بولو وقت عبادت ہے نہ بولو وقت عبادت ہے مقصد حسین سمجھ اللہ پیا دے ہم نے تمہاری طرف سے رسول بھیجا جیسے فرعون کی طرح موسیٰ بھائی نمرود راہ ہے فرعون کردار ہے آٹھ سال بکنی چکا ہے شعیب نبی نے جناب موسیٰ نبی آٹھ سال بکنی ہے شعیب نبی پہاڑ دی چوٹی تے عبادت کرن دے آئے پہاڑ دی چوٹی تے عبادت کرن دے آئے ایک دیوار عبادت اللہ کی مصروف ہے درخت ہے زیتون دا زیتون دے درخت چوا دے ہم بھی تمہارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں شعیب نبی عبادت چھوڑی اللہ دا حکم ہویا درخت دا آسا بنا جن سمجھ آ جاوے جملہ سن لے سی تاریخ اس پہلا سی شعیب نبی نے آسا بنا ہے آسے تو نبی کم کے لئی دائی صاحب تفسیر اللہ لکھتے ہیں نبی پہاڑ پہ چڑھن ہوئے آسے تا اشارہ کرتے ہیں پہاڑ زمین میں برابر ہوئے نبی پہ رکھے آ پہاڑ بلند ہوئے آج سال سے نبت نہیں دلائی ہے موسیٰ نبی نے شعیب نے آج سال بعد شعیب نے اپنی بیٹی دا آسا جناب موسیٰ نبی نال کیتے تاریخ آتی ہے پھر دو سال شادی کے بعد موسیٰ نے
سال گزر گئے، دس سال بعد جناب موسیٰ نبی، اور میرے والے پاس رہے بھائی، دس سال بعد موسیٰ نبی شعیب نبی آ جائے، میں اپنی قوم سے ملنا چاہتا ہوں، میں اپنی قوم سے ملنا چاہتا ہوں، میں اجازت دو. اتنے شعیب فرمایا نہیں موسیٰ، دین دا خط تیرے نال کر چھوڑیا، دوجے بندے نال میری گل ہی نہیں چلے، سید بیٹھا تو تھوڑے دادے کی گل پہ کرنا، میں دین دی طاقت نے چھوڑے، میں شعیب کی کل میراث سے آسا مول سے چلے، گل یاد رکھے بولو جی، میں شعیب کی کل میراث سے آسا مدائن دے لوگوں نے اکٹھا کر کے شعیب نبی اپنا آسا اپنے داماد موسیٰ نبی دیتے ہیں. بھائی کمال ہو گئی ہے، چودھری سکینہ مولوی حضرت سمجھ نہیں آئی، شعیب نبی اپنا آسا اپنے داماد موسیٰ نبی دے دے کراؤں کوئی نہیں پیغمبر کبھی کے علی پاک دے کرولا ہے، پیغمبر چلو بی بی نام لے تے جناب موسیٰ نبی تر پے فضائل ساتھ کر رہا تر پے تھوڑے بھوت روشنی نظر آئی، بی بی رکھے رک جا میں آگ لے کیا اچھا پہنچے نہ تور سینہ تے اے خجور تے درخت کی چواز آئی ہے موسیٰ تو نبی میں تیرا رب تو نبی میں تیرا رب میں بیٹھ رہا تو کتنے بری کو یا کتنے تو ظاہر کر تو نبی میں تیرا رب اتواد سمجھ نہیں آئی بھائی اللہ خجی بھی چو بولے تا من لئی نہیں علی بھی چو بولے تا فتح بھی لئی نہیں یاد ہے اچھا اگے اللہ واتھ ایک نبی کیا دائے خاموش جو ہم جانتے ہیں تم نہیں کہیں جائے ہی نہیں سے نہ ہو جائے کدا پیا دے جن نور نبی دا پتر پیا ڈوب دے اتنا نبا کے بارے لاتے ہمیرے نال وعدہ ہا میں تیری یہی تے اجازت نہ دیسا میرا یا میرا پتر ڈوب دا پیا اپنا وعدہ وفا کر اتنا حالت پیا دے نور نبی خاموش جو ہم جانتے ہیں تم نہیں کہیں جائے ہی نہیں سے نہ ہو جائے اب یہ اللہ پیا دے نور کے ہون بنی ہوئے جے ہون بلیو تو نبی نہ راتے بھائی موکر سے جالے میں آج ہو جاسی جو لیتے جے ہون بلیو تو نبی نہ راتے اتنے اللہ پہ نور پہ آدھے جے ہون بلیو تو نبی نہ راتے اور حدیث سے پہ آدھے تو چپ لیو بولے تو نبی نہیں راتا مقام آرہا سورہ آرہا پڑھو نے مقام آرہا کیا ہے مقام عرفہ جنت اور جہنم کے درمیان ایک مقام ہے اتھے وہ لوگ ایسے جنہ دے نیکی تے گناہ برابر ہو سکتے جنہ دے نیکی تے گناہ برابر ہو سکتے اتھا کچھ مرد ہو سکتے سبھی تفسیر اللہ ہے ان میں سے ایک مرد آئے گا جو روز ہاتھ کے اشارے سے جسے چاہے جہنم بھیج دے علامہ مقبول دہلی اپنی تفسیر وچ لکھے زمینہ جات وچ لکھے صادق مولا کو پوچھے شے لے او بندا کون او شخص کون او سی او شخصیت کون او سی مات کون او سی جڑا مقام اعراف تے ہاتھ کے اشارے سے جسے چاہے جنت بھیج دے جسے چاہے جہنم بھیج دے صادق فرمانے نے ہت ہوتا ہے میرا دادا علی دو شہر ایسے جتھا علی دی انو مت تھی دے دکھ وتے بندہ اوے گیا کوئی تھن دے دے دل چلی دی تھی دی غربت ماں ماں دھیے تھوڑے ترا دی انشاءاللہ کسے غم وچ نہ رہو خیرات مظلوم دا جڑا مسائب ہے نا اے خان نہیں وہ بندے دا پتر ہی نہیں جڑا تے جو فن دے اے فن نہیں اے غم ہے تے جے تے دل چلی دی بھی کی غربت ہے میں تے دو شہر ہے جے تھالی دی دو تے دیاں دے دکھ ودے ایک شہر ہے علی دی دھی دے دکھ تے بابا جی
دوجے شہر وچ علی دے نوں دے دکھ ودے. او پہلا شہر کیڑے جتھے علی دی جی دے دکھ ودے؟ او شہر دا ناں ہی کوفہ. میں کوفہ آپ چڑھے تھے سن چڑھی ہے. اگر کوفہ تا درد پوچھنے کبھی بھی زینب تا پتہ کر نا جو کتنا نقصان آج رقم اللہ ماں دھی تھے تراضی ہو کتنا نقصان ہو رہا کوفہ علی دی جی زینب دا. اچھا کوفہ دی گلی دا تھوڑا جہا تعارف کرا کے مسائب شام دی ملکہ دا یاد رکھو کوفہ دی گلی دے وچ علی دی جی آئی تے پتہ لگا جو کوئی ساڈے رومن والے بھی ہیں معافی دا تے کول آ کے دے اے ہن غربت سن کے نہ پیا علی دی شاہ صاحب پڑھ دے کھڑے ہیں بی بی دی اما فدا وانا میرے بھرا دے قاتل ہو علی دی جی پیا دی ہک چادر دے جدا کہنے ہک چادر دے او سیدا معاملہ ہوئی دے نا گئی ہے جناب سیزا تو رون دی بلی پالیا سر جا کے دی اما سیزا رون دی کیوں ہے کسے جنک دی تھی سیزا رو کیا دی دھی علی دی جنک دے لو میں نا اے جملہ نہ سونا جرا تیرے بھرا دے قاتل آتھے بسم اللہ کرا ماما دھی یا راضی اور بی پی دی اما میرے بھرا دا قاتل کیا دا سیزا دی ہے جنے سن سکتی تنا سن آلیا دی اما سیزا بھج دے گھوڑے تو حسین نو لانتا بیک لے نا بے جملے سن لے سن دسا میرے بھرا دا قاتل کیا دا رونی فیزا کرو کیا دیئے دستان تو میرا جگر کباب ہو گئے تیرے بھراد قاتل آتا وان زینب نوا کوفہ تا ہے تیرے دیو دی شاہ کوئی نہیں کوفہ تا ہے بسم اللہ کرم تیرے دیو دی شاہ کوئی نہیں دوجہ شہر کے رہے جتے علی دی نوتا دکھ ودے اس شہر دنا آئیں حلب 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 وہ شہر ہے جتا سگر دماغ دے پیکے رہا دے سکینہ دے نان کے رہا دے اور رب اکبر دی قسم ہے جدا اللہ تے بازار چ علی دی علی دی بسم اللہ کرا مالک تیری جھونی آباد کرے علی دی دھی دا قدم آئے او سے تو عمر دل دکھ تے معافی کر دے رہے اینے نا او تا مکان دی چھت تو اگ سکنی شروع کیتی ہے میں کہ اگ اگ چھڑی تے سن چھڑی ہے اینا اگ سکنی شروع کیتی ہے سجاد بال کوشش کر بس سجاد بال قدم چاہے مبالغ قدم چا کے پھپھی دے کول آ کے تے پھپھی اکھیں تے میں اکھیں دی رات نال اگ بجا نہ چھوڑم شاباز بھائی ماما دھیا راضی ہونے اج رکھو ملنا ہو گئی میرے حصے دی مکار بسم اللہ کرا اکھیے دی رات نال آگ بجھا نہ چھوڑا جدا آگ دا نام آئے میں بجھا نہ چھوڑا سجاد کا موچم کے دی بدل عالم ابراہیم تو پھٹ رہی اج رکھو ملنا دین دی خاطر بسم اللہ کرا بیٹھ کرا بھائی جہاں والے ممبر دین دی خاطر آن دیئے تلبی آوے میں حضران اور جوان علی اللہ سکتے علی دی تھی کہ قدم چاہے میری سین بزار ہے نامہ قدم چاہے اپنا بدلا لے رہے وہ کمی نہیں عورت ہس کے آتی ہے پتھر میں زینب نہ نہیں مارنا ہوں شیے ضرورت وزنی پتھر کیوں نہ مارنے اشارہ کر کے اور پیچھے 4 سال کی بدول نہیں پی ہے تو سونی لگتی ہے نا ہمیں کہا ہے سونی لگتی ہے پتھر میں شبیر سے بھیگ مارنا ہے ادھی میں سن دی گئی ہیں ہر منزل سے پیو دی گواہ بھرتی رہی ہے پتھر میں غریب سے بھیگ مارنا ہے وہ بولنا سے جانے لگتر سید بیٹھے رب میں اکبر دی قسم ہے پتھر دا لاب سنے علی دی بھی آلیا وہ بالے قدم چاہے سوچے گے جتے بھیراس دی ہیں جسان علی سان آئے ہر اکبر کیا دی حسین کربلا اکبر چاہے میں چھپ کر گئی ہیں بی بی ادھی غازی دے بازو چاہے میں چھپ کر گئی ہیں بی بی ادھی اسر چاہے میں چھپ کر گئی ہیں بی بی ادھی قاسم دے ٹکڑے چاہے میں چھپ کر گئی ہیں بی بی ادھی دوگرے لے بازار آیا میں چپ کر گئی ہاں دربار آیا میں چپ کر گئی شیعہ ہے ضرور کری علی دی دھی براد سارا لے پاس دے کدی اما تے جایا منت کرے نیا ہن پڑھ قرآن شاباش شاباش بسم اللہ کرا میں کرا نمبر بھائی دے حوالے بھائیوں کی سبھی ادا مالک قبول فرمائے مالک قبول فرمائے تو ہم کسے کا موتا ہے جی بھی صحیح کا مدد کرے بھی بھی دی پڑھ ایمان عالمہ غیر مولا دھیر کا حکمہ کبیر دی سر قرآن پڑھنا شروع کی تے جنہوں قرآن مدھی ہے نا جنہوں کافلہ پڑھنا شروع کی تے جنہوں کافلہ قریب آئے نا اور جنہوں بزنی پڑھنا چاہی کھڑی گئی یہ اگر مدھی ہے جنہوں سکینہ آئی آلیہ کتھے تے بھراد سارا لسان چھوڑی بھراد سارا لسان چھوڑی تے شبیر دیئے پڑھنے رکھا آپ کی اکھیں قرآن پڑھتے ہوں کتنے دے
رونی زینب تے رو کے آدی حسین ذرا اکھی کھول اکھی کھول تے دھی دی غربت لے جتنا دی میٹھی اولاد ہے اکھی کھول تے دھی دی غربت لے شمیر اکھاں کھول گئے یہ تو اور جڑا وسنی پتھر چائی کھڑی ہے اگاں بدھی ہے ایدہ زینب بن جائیے جو میں کاری قرآن پہ آ رہا اور زینب بولو پتھر لگے بی بی زینب دے سر تے آلیاں مٹی تے جھڑی ہے زینب دے مٹی تے جھڑ دا حال او باپ قدمہ تے ہاتھ لا کے دی سہرے مردی اے تمار منجے تو تا زہرا دی چادر دی مار شاباش تو بسم اللہ کر بسم اللہ کر تو زہرا دی چادر دی مار سے بسم اللہ کر میں ویل کر بی بی دے نا میرے بھرا دے سینے دا تعویذ ہے بھرا تے او کی بڑے بہن برداشت نہیں کرے میاں اے میرے دل دی دھڑکن جڑا ایو لفظ کہ علی دی دھی دے سر چاہے تے علی دے کون بدے سارا لکون بدے نا رباب دے چہرے تے موت دی زرد دی گئی ہاتھ رکھ دیو ہیں شبیر دی تھی ماں دے پاس ویکھ دی اماں پتھروں آ جڑا اکثر دی ماں دے سر تے لگے ہمت فاٹے چہرے تے موت دی زرد کیوں آئی ایتھے جڑی رباب دی نال گل کیتی ہے نا بی بی دی اے سکینہ ماں گل بی بی دی اماں کی راہ بی بی دی میں تے نا دس جدا کوفہ شہر آیا تیری موت موت رونی سکینہ خون صاف کر کے بڑے رمان میں لال ہوں نہ تر سی بت پتی زینب دے کول آ کے سکینہ دی اما او پتی اما جڑے ظلم مومنیا نبی ہو گیا ہوں میں واضح کریں گی میں محنت کریں گی نہ کوئی مرے سی نہ کوئی ظلم کرے سی اما میں پانی لے دنیا میں چادر لے دنیا بونا سے ڈالے ہو سکی نہ گل کی دیے سین بھاتے بچڑا کوئی چاچا والا ہے کوشش کر لیں علی دی دھی گل پکڑ دی آدھی اما چاچا نہیں ولیا جڑا سامنے ممبر ہے میں نے نانے ہمرا لکیسا ہے میں ممبر دے ونیا میں آدھیا نالا او ممبر چھوڑ سینا بزار آگئیے نالا پیل میں لالی دی دھی بھر نانا شاہیان بھالا سینا بجر کے بزار آگئیے میں آدھیا نالا لی دی آدھیا بزار آجا گئی نی رجن میرے گل کے تھی یہ اتنے اگر ماما ہوئے آؤں گھارے دے بازو کلوں نوے نا ماما ہوئے آش مرتن تماشے نہ مارے آ ماما ہوئے آؤں کبرا تھا آج نہ لکھی ہوئے آ آجی اممہ میں مردی آنا ماما دے آئے نا لالا دے آئے اممہ کوئی تو سی جڑا گھارے موجودوں سی اممہ جو جڑ رشتے داروں سی آجی آؤں میرا بچہ آوے جڑی گلی دربار جنالو ہوئے دے سیتی میرے محلے چھوئے دے جتھے میں شرادی رہ گئی آ آدھیا میرا بچڑا میری ماں ہوئے تیری نانی ہے جڑی گھارے کو جو دے اس ویلے سکینہ واج اما میں ملت کرے لیا میں دھتا میں لانی جڑ دیئے تیری اپنی مرضی ہے رو نہ رو بھائی اسے اپنی ماں کی صدا محتا ہی نہ کریا تھی ہاں میرا بچڑا جدا میری دھولی میں چھسر آ رہا میں تیرے بھرا سجا دھوا کیا خط لے کے جو میں اثر دی ماں بڑھ گئی آدھی اے ماں میں منت کرے دیا میں نے اے دھسا جدا دھیا پہ کے دروا
ਦਾਲੇ ਤੇ ਜਾਵੇ ਸਵਾਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬੋਲੇ ਅਰੇ ਗਰੀਬ ਦੀਦੀ ਆਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਟਲੇ ਜਿੱਦੇ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਕਿਉਂ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਰਾਖੀ ਆਏ ਮੈਨੇ ਇਹ ਦਸਾ ਸਵਾਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਂਦੇ ਮੇਰੀ ਸੈਂਜ ਦਾ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ ਅਧਿਆਨ ਮੇਰਾ ਬੱਚੜਾ ਜਲਾ ਜਾਂਦੇ ਮਾਵੇ ਗਰੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਵਾਲ ਆਪੇ ਆਵੇ ਮੇਰਾ ਬੱਚੜਾ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਾਉਂਦੇ ਅਜੇ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰਨੀਆਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜਿਦਾ ਨਾਥ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਨਕੀ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਸਵੇ ਆ ਉਹ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਧੀ ਆਈ ਹੈ ਅਜੇ ਦਾਦੀ ਜਿੰਦਾ ਆਵੇ ਮੇਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾਲ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਮਿੰਨਤ ਕਰਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਗਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਨਕੀ ਹਵੇਲੀ ਜਦਾ ਗੱਲ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਠੇਕੇ ਤੇ ਜਵਾਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਧੀ ਮੈਂ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਵਾਜ਼ ਜਿੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਪ ਦੀ ਬੋਲੀ ਲੈ ਗਈ ਹੈ ہر کوئی چھوڑ دے میں اللہ رکھ نام غریب بھرا دے کول آ گئی گنڈو صاحب میں ذرا تو مرالا بھرا منت کرے نہیں شمر کولو میری اجازت لے دے میرا نان کا دروازہ ہے میں نے ایک بار اجازت لائے تھے میں نان کی حویلی دے بجنا ہے وہ جوان حسین کا پتر اتنے آ رہا ہے جتنے شمرا سجا دادا شمر جدا تک میری بھیڑ نہیں آنی میرے باخر دکھا حاضر ہے جتنے مرضی نہیں ظلم کر رہا ہے میرا بچڑا حاضر ہے ایڈا باخر کھڑ گیا سی تو مومنو ایڈا حسین دی جی نان کی حویلی دے باہر آ گئے انما یرے گلا دی آیت پڑھیے آیت پڑھنا آج میں رفا امام سلے تے بیٹھی ہے ادھی ادائی کوشش کرنا پتہ کرے جے لگدا ہے جو میری رباب والی ہے ਬਣਾ ਲੈ ਚੱਲ ਪਈਏ ਸੱਚੀ ਨਾ ਦੀਏ ਨਾਲ ਪੀਕਾ ਬਣਾਈ
بندہ جو اثر بازار آ گئے سکینہ دی ہے اثر گواری بھیڑ دی قربانی گواہی دے آج یہ بھیڑ مار گئی اثر رات جنن دے مائی تیرا چوترا آج یہ جد مری نلو بازی کے لگی آئے اثر رات پاس ملن محترم حاضرین مکرم اعلان سماعت فرمائے تیسری سالانہ مجلس اعضاء 28 اور 29 رجب المرجب کی درمیانی رات با مقام کربلا امام بارگاہ کربلا پھر بہیم شاہ مجلس اعضاء رات 8 بجے شروع ہوگی اور 1 بجے تک مجلس اعضاء ہوگی اور 1 بجے 53 معمل اور 18 شبیہیں برآمد ہوگی جس میں ملک پاکستان کے نامور علماء اور ناقرین خطاب فرمائیں گے اور ماتمی سنگھ سے مظلوم کربلا جی کرسا دیں گے محلہ بنو ہاشم سے 53 معمل برآمد ہوگے زیر انتظام سخی سے زندہ حسین شیرازی شیرانوالا سرکار تمام مومنین سے بھرپور شرکت کی استدعا ہے مشکل پہ راستے آسان ہو گئے مشکل پہ راستے آسان ہو گئے دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے رکھا میرے نبی نے جب دنیا پر قدم پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے اب میں ملتمس ہوں ذاکر اہل بیت سید ذاکر جو بانی ذاکر کی حیثیت بھی رکھتے ہیں جناب سید حسن مرتبہ نقوی صاحب آپ ہونا چاہتا کہ وہ ممبر حسینی پر تشریف لے آئیں اور ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے ان کے بعد ذاکر اہل بیت ذاکر مسافر شام جناب ذاکر محمد علی بجلی صاحب آف بلکال وہ تشریف لائیں گے ان کے بعد ذاکر اہل بیت قاری القصیر خزینت القصیر جناب قاضی وسیم عباس صفدر صاحب آپ خانے والا تشریف لائیں گے جناب نقوی صاحب دعائے مالک دعا فرش آزاد دعائے اپنے دربار قبول فرمائی بانیوں میں سب سے ماتم خرچ اخراجات مالک اپنے دربار عبادت شمار فرمائی ہر مومن عزادار جتنے بھی تشریف لایا ہے جی جیڑے کسی مجبوری کی وجہ تو نہیں آ سکے مالک تڑے ہر ایک مقاصد پورے فرمائے جتنے بیمار ہیں علی ابن الحسین دی عزت صدقہ مالک صحت کلی عطا فرمائے اگر کسی مومن دے رزق وچ کمی ہے والی مشرف دی پاک دا لین دا صدقہ مالک رزق حلال عطا فرمائے سلطان عادل دا مالک جل ظہور فرمائے یوسف آل محمد دے چہرے دی زیارت تو ساری اکھاں مشرف فرمائے اپنے اپنے مرحومین دی بلندی یا درجات اور تمام تر قوم دی مقبولیت واسطے بلند نواز نال صلوات پڑھو صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے کوشش کرو بلند نواز نال صلوات پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلوات الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على النبي الأمي الأبتدائي الكرشي المكي المدني العربي على سراج المنير وعلى كوكب الدري صاحب الوقار والسكينة
المدفون في الأرض مدينة الرسول المسدد والمصطفى الأمجد محمود الأحمد حبيب إله العالمين السلام الصلاة والسلام على أخيه ووزيره ووارث علمه علم الأولين والآخرين علي أمير المؤمنين رأي حيدري الصلاة والسلام على سيدة الجليلة الطاهرة الزكية نقيا راضيا مرضيا مخدوما مظلوما محروما تيانا حق ميرا سے ابيها سيدة دل میں صدقے جاواں با شبیر دی راضی ہوئی بھائی شبیر مالک دی زندگی دراز فرمائے مالک علی دی دیاں دے دکھاں صدقائی دی جھولی آباد فرمائے میں سیدہ میری دادی دھارمان ہے جڑے امتی بیٹھیو میں بانی دی حیثیت نال تھڈی جتیاں دی خاک برابر تھڈا شکر گزار بھائی اگر سید زادہ ایک واری دسا لقب قید تھے لیا قرآن میرے سارے تے رکھ لقب اس ویلے ملا سجے ویلے صافی نے دربار چ کئی واری بیٹھیے مرحبا اجرک من اللہ اجرک من اللہ کیا بات ہے بھائی تھوڑی محبت دی زندہ سلامت رہو میں اللہ تھوڑی کا بسم اللہ کرا ماں شبیر دی راضی ہوئے بھائی بسم اللہ کرا جاجا میں کو تھکدا پیا آدھے دسا لقب کرے نتا سا لقب بھائی شبیر اس ویلے ملا سجے اس ویلے پیو دے سنن دے ٹکڑے جڑ دی رہیے مرحبا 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 اجرک من اللہ لگب اس ویلے ملا سجے ویلے صافی نے دربار جا دیا نروام کہنا تھی وٹی صدیقہ وچ محل دے آواز آئی تے ذرا رو سجاد مہارے ہی نہ کہے چراغ میں بسم اللہ کرما شبیر دی بیٹی ویڑ اپنے دربار اس قبول فرماوے چاچا جی بندو ویلے بیٹھے ویلے بہتر جنازہ دفن کیتے بغیر کربلا تو جدا شام دے زردار دے بہروں پہنچیے آدھرا تا ٹائم آئی آلی آئی دے جناب سجاد آلے پاس جچے وین کر گیا دیئے پہلے ایدسا ایکیڑا شارے اوہل سجاد دیرا خواد گئیے بیمار وین کر گیا دے نا کچھ پھپی تو مر ویسے ماتم دارے عدتے دے عباس دے قتال عدین ملائنے شام والا زندہ سلامت رہو میں بسم اللہ گھرا جاتا جی وچ محمل دے آواز آئی تے ذرا روپ سجاد مہارے اب یہ لکھے چراغ محلہ تے نال جاتے کہڑا چار بیمار دیرا دوا دو پیئے ہاتھ مال گیا دینا کچھ پپی تو مر ویسے تے ویر دیما تم نارے عدتے دے عباس دے قتال عدین منائی لے شام والا زندہ سلامت رو مالک دا ڈیوائن اپنے دربار اس قبول فرمائے میں بسم اللہ کرا جا جی میں ڈا دلا میں دانش علی دی دھی دا ہی گوائن سڑاوا
او جانا دے ویلے شام دے بازار وچ پہلا قدم رکھا سا او ویلے بیمار تے دامن وچ ہاتھ پایا سا رہن کر کے آجیے کیوں بھج گئی بھی بازار دے وچ تے میں کو پتر سجا دسائے آجیے کیا میں تو پہلے شام دل مہمان کدا لئی آئے اگر ماتم کر لے سال جا میرے والے پاس ویگا آدھی مل چادر دا ارمان نہیں تیرے آدر گیا ہے مٹھائے آدھی پہ پوچھ دے شامی ایک بیٹھوں کے اٹھتے اور محترم سامعین اکرام یہ تھے ذکر اہل بیت جناب سید حسن مصطفیٰ نقوی صاحب جو بانی ذکر کی اصلیت کے بھی عامل تھے. اب میں ملتمس ہوں ذکر اہل بیت جناب ذکر جواد خادم حسین بجلی صاحب کے صاحبزادے جناب ذکر اہل بیت محمد علی بجلی صاحب ملکوال کہ وہ ممبر حسینی پر تشریف لے آئے اور ذکر اہل محمد بیان فرمائیں گے. ان کے بعد ملک پاکستان کی عظیم ہستی قاری القصیر زینۃ القصیر جناب قاضی وسیم عباس افضل صاحب خانہ وال اور ان کے بعد دور حاضر کے بہترین شعلہ بیان خطیب ولایت علی جناب قبلہ محترم المقام جناب علامہ کرامت عباس حیدری صاحب کراچی اپنے مخصوص انداز سے تشریف لائیں گے. جناب مجلس صاحب اس نے علی کو بنایا ہے علی کی ذات ہے سونی سنا بابا جی قسم خدا دی جہان اندر جو بھی کردن کمال کردن قسم خدا دی جہان اندر اے جو بھی کردن بولو بھائی کمال کردن اے بادشاہ ہیں تے شہنشاہ ہیں اے اس نے حکومت بحال کر دے اے
بادشاہ شہنشاہ اے جڑے اپن بحال کرن ایڈے نکے جے کام دی خاطر تو کول محبت گیا کیویں اے رزق دے وان دی پتر دے من اے کام محمد بال کر دے ایک بال پڑھ کے سلوات بلند پڑھ رہا رحیم سلوات الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سب فکر اور نظر بھائی بھائیو سن سارے دن کی تھکاوٹ بند کر دے چلی گیا ہونے والے شخص ہے چڑھ جائے سب فکر اور نظر حق کا ولی کہتے ہیں سب فکر اور نظر حق کا ولی کہتے ہیں لوگ کرندار سنار جلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا بھائی کرنی ہے جس کو ڈوبا ہوا جس کو ڈوبا ہوا سورج کی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی سب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں لوگ کرندار اسرار جلی بول کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا اسے اپنے عقیدے میں مرا مرا دے میں خدا ہو نہیں سکتا بندے مکان بے اولا ہو نہیں سکتا پھر بندے ہوگا پھر بندے ہوگا پھر بندے ہوگا کوئی پردے کے پیچھے بندہ ہے گھر کے سوا ہو نہیں سرکار علی شان دا مونے والے لفظ دے غور کر میں لین جانے دے ہوش آئیں جائے سوری سرکار پر پاتا علی کا نام
جان ضمانت ہے کامیابی کی علی کا نام ضمانت ہے کامیابی کی علی کے پیار سے جنت ضرور ملتی ہے علی کے بم میں کچھ نہ ملے یہ بات طے کلامت ضرور شیر سناوا لہن کلام کروا ایک رات کی گل تو سانی اج ماں کا قسمت والی آخر آئی بابا جی آم آخر بار نہیں ایک بند پڑنا منظور ہو ویسے پڑھتا پیا عباس عباس دلا اس اجاڑ کے آئی بڑے مار شادا خوب کا منظور ہوں ستیہ ہو منیا عباس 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 دل اس سے اجاڑ کے آئی تے مایاں دی رسیاں پا کے بیٹھی کپڑا دازل چمکے مولا نہ نکلا نہ نکلا چادر شمر لہائی تنڈ ناتھوں ون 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 جاگ گری ابا جی لال سے آئے بابا جی بہتر لال ایک مائل مل جائے عباس کی لاش پہ آئے ایک مین ہی جائز ملی میرا بہن تو بڑے سخت ہو گیا ممی والے سپایا
گیا بے پر بے پرواز بے پرواز عباس تیرے سارے میں مدینہ چھوڑے ہوں دس میں کن مہینہ ہے جناب کو پوچھتا سرکار عباس کی آواز آئی جڑی گل کی آواز ہارو شیر میں پابند ہے مجلس آزاد اس بار بامقام امام بارگاہ جاگیر علی اکبر کوٹ پیروالا نظرت پور پنڈ دادر خان جس میں ملک پاکستان کی ناور ہستیاں تشریف لائیں گی سید الزاکرین جناب سید اقبال حسین شاہ صاحب مجاڑ والا شہنشاہ ذکر احمد صاحب حاجی مولانا ناصر عباس روتک صاحب اکر شہنشاہ ذکر احمد صاحب جناب سید الزاکرین جناب ڈاکٹر سید عمر عباس ربانی صاحب بکر مصبر غم جناب سردار وسیم عباس بلوچ صاحب لالیا سید الزاکرین جناب سید دریت عمران شیرازی صاحب سرگودا مصبر غم جناب سید نجم الحسن روتک شاہ صاحب بکر سفیر غم ڈاکٹر اہل بیت جناب تقی عباس قیامت صاحب مظفر گڑھ خطیب در ابو طالب ارامہ جناب حامد رضا سلطانی صاحب لاہور شہنشاہ ذکر مسائل جناب رضوان حیدر قیامت صاحب مظفر گڑھ تغمہ امام حسین علیہ السلام زاکر منتظر مہدی صاحب لاہور ندائے قصیدہ جناب زاکر اہل بیت چودھری عباس رضا دہلوی صاحب زاکر اہل بیت جناب کامران عباس صاحب آف لاہور زاکر اہل بیت جناب ملک شفقت رضا صاحب آف لاہور زاکر اہل محمد جناب مرتضیٰ عاشق صاحب زاکر اہل بیت جناب طاہر عباس بھٹی صاحب تشریف لائیں گے یہ ایک امام بارگاہ نظارہ تعمیر ہو رہا ہے جس میں یہ رفاقت علی جعفری صاحب آئے ہوئے ہیں اگر کوئی حضرات چندہ دینا چاہتا ہے تو دے دے اب میں ملتمس ہوں جناب زاکر اہل بیت قاری القصائد خزینۃ القصائد ملک پاکستان کی نامور ہستی جناب قاضی وسیم عباس افضل صاحب خانہ باد کہ وہ ممبر حسین پر تشریف لے آئے اور ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے ان کے بعد ان کے پاکستان کی ناور ہستی خطیب ولایت علی دور حاضر کے بہترین شعلہ بیان جناب علامہ کرامت عباس حیدری صاحب آپ کراچی تشریف لائیں گے جناب قاضی سارے سلوات پڑھو امام حسین علیہ السلام خوشرودی جناب سیدہ بلند تر سلوات خوشرودی امام زمانہ بلند تر سلوات بانی مجلس حاضرین مجلس صحت اور سلامتی واسطے بلند تر صلوات حاضرین مجلس واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین میں امام حسین علیہ السلام داد ندیاں گداگر بادشاہ گداگری حاضر خدمت
جڑے بادشاہ دے میں نوکر آؤں دی جتی ہے جو رزق موجود ہے میرے بادشاہ دا نام ہے حسین لجبار کریم کربلا دی ذات تے سارے صلوات پڑھو اجازت ہے میں ذکر پاک کر دوں سر جی طبیعت لگی پئی ہے ہلاؤ تو صحیح دو کرو میرا پاک اللہ تک زندہ و سلامت رکھے بس دے رہو مونا سیدہ بلکہ پورے علاقے کا مجمع موجود ہے زندہ و سلامت رہو ہکڑو کتے اتو میں سیدھا گزیدہ چپڑتا یہ کیڑی گل ہے سر جی حرم ہے جائے پناہ ہے جہاں حیدر ہے میں اللہ دے گھر کی گل کی اللہ دے گھر حرم ہے جائے پناہ ہے جہاں حیدر ہے خدا کا گھر ہے یقیناً مکان حیدر ہے زندگی خدا کا گھر ہے یقیناً مکان سر جی اللہ کا گھر گھر دیوار دیوار در در درار وہ درار جڑی لکیر ہے وہ بڑی دنیا سعودی عرب نے منگائی ہے بڑے بڑے ایکسپیرینس انجینئر بڑے بڑے انجینئر انہوں نے منگائے تجربہ کار انگریز انگلش انجینئر انہوں نے آگے دیوار کی لکیر ختم کرو وہ سوری کر کے گھر لگے انہوں کے ساتھ تو یہ نہیں ملتی وہ لکیر نہیں پوچھو وسیم آباد ہے کیا خدا کا گھر ہے یقیناً مکان حیدر ہے جسے لکیر سمجھ کر چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے آتی جہاں نبی بڑی مہربانی جسے لکیر سمجھ کر چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے ایک قدم میں سرائیکی کا پڑھتا ہوں پتہ لگے بندہ ملتانی ہے پیور ملتانی ہے سر جی ذرا کدھر سنا لالے ذرا ذرا سرائیکی تک تھوڑی کنسنٹریشن زیادہ کرنی ذرا تک زیادہ تھوڑے جہاں متوجہ سر جی سطر پہلی ہے جی ہر کوئی آ گئے حسین سب دا جی ہر کوئی آ جائے حسین سب دا تو یہ دسا والی یزید کہتے سر بڑی مہربانی زندگی ہوگی جی ہر کوئی آ جائے لالے چاچا جی جی ہر کوئی آ جائے حسین سب کا تو یہ دسا والی یزید کہہ دے بندہ بولے ہو سکے یزید قاضی صاحب کہیں کوئی نہیں
تے اس دی گل دا جواب میرے کول اگے موجود ہے، میں فوراً نہیں بنایا، وہ آلریڈی موجود ہے اس دن کی سطح. جی ہر کوئی آ گئے حسین صاحب دا تے اے دتا ول یزید کہندا ہے، اے دتا ول یزید کہندا ہے. بندے آخیا کہندا ہی کوئی نہیں، میں آخیا یزید جے کر کہیں تا کوئی نہیں، تب بکرو موسی مرید کہندا ہے. جی ہر کو یاد ہے سمجھو، جی ہر کو یاد ہے حسین صاحب کا سید والی کہتے ہیں یزید جی کر کہیں تو کوئی نہیں تو مکرو موسی مرید کہتے ہیں. سر چڑھے حسین ہر ایک دا پیر بے شک، رشید ابن رشید کہتے ہیں. رشید ابن رشید کہتے ہیں حسین پا کے پیشوا ہے تو پیر شمر پلید کہتے ہیں. پیر شمر ہوں نتیجہ پیارے نے میرے پاس لکھا ہے میں سرائکی کی بہترین ادب تک سننے کا پیا لوہار کو کٹھا منن ہے مشکل، لوہار کو کٹھا امام حسین اور یزید جی حسین بادشاہ کو مرنے اس یزید کے غلط ہی نہیں کرنے، جس یزید کو مرنے انہیں میرے مولا کو نہیں مرنا. لوہار کو کٹھا منن ہے مشکل، زمانہ لاوے تو زور جیڑا جی ملا جگڑے تو آخ دے وے یزید تیرا حسین میرا. ہاتھ اچھے نہ رہا ہے نری ہے نری. ایک قوالی ہے سکلے تاجدار حرم، کیڑی تاجدار حرم وہ گئی ہے سابری برادر چاچا جی لالا جی چاچا وہ جڑے تری برادر اتری مر گئے تے قوالی دا اثر اجڑ تک انہیں نہ انہیں موجود ہے. ایسی کوئی اثر آئی اس قوالی اندھی ورڈنگ اندھی کمپوزیشن انہوں کی ادائیگی ایسی آئی کہ وہ اجڑ تک قوالی میرے محترم صاحبان کے ذہن موجود ہے. میں ایک دن سوچا میں آخیا انہیں کو بڑا عرصہ ہو گیا قوالی سنتے سنتے ہوں انہیں کو ہی طرز علی علیہ السلام کی شان قصیدہ سنواوا. لائے لادی قسم لائے لادی قسم
حیدری